बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम स्पेशल में मैं हूं आपका मेज़बान सुहेल ज़रार खलिश। दोस्तों, किसी भी शख्स की ये ख्वाहिश नहीं होती कि वो जिस जगह रह रहा हो, जिस मुल्क में रह रहा हो, जिस शहर में रह रहा हो, उसे छोड़े, अपनों को छोड़े, अपने घर वालों को छोड़े और दुनिया में दूर दराज इलाक़ों की तरफ निकल जाए। लेकिन वो वक्त, हालात और ऐसी सहूलियात होती हैं जो जब मैसर न हो तो फिर इंसान हिजरत की तरफ रग़बत ज़ाहिर करता है और फिर वो माइग्रेशन का एक अमल शुरू होता है। सदियों से ये अमल जारी है, लेकिन पिछले चंद दहाइयों से हमने ये देखा कि ख़ासकर पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में या साउथ एशिया के बहुत से ऐसे ममालिक में जहाँ गुर्बत, अफलास, बीमारी, तालीमी सहूलतों का ना होना, आगे फ्यूचर की तरफ न बढ़ना और इन जैसी बहुत सी चीज़ों ने लोगों को इस बात पर मजबूर किया कि वो अपना मुल्क छोड़ें और दूसरे मुल्कों में जाएँ। अब जबकि हम बरतानिया की आबादी रह चुके हैं, बरतानिया का हिस्सा रह चुके हैं, तो पहली नज़र सन 50 में और 60 में यहाँ पड़ी कि इस तरफ जाया जाए और यहाँ भी ज़रूरत थी, लोगों को बुलाया जाता था, लोगों की ज़रूरत यहाँ महसूस की गई। बहुत ज़्यादा हिस्सा है उन लोगों का जिन्होंने यहाँ आकर अपना हिस्सा डाला। वक्त के साथ साथ वक्त बदलता रहा, वहाँ हालात मज़ीद ख़राबी की तरफ जाते रहे, मुख्तलिफ़ हालात बदलते रहे। फिर जो तालीमी रुझानात थे उन्होंने बहुत से लोगों को मजबूर किया कि वो बरतानिया, अमरीका या दूसरे ममालिक का सफ़र करें और वहाँ आए। अब हम ये देखते हैं कि पिछले 25-30 सालों की अगर बात करें, जब से हम यहाँ आए हैं और हमने देखा है कि आहिस्ता आहिस्ता जो इमिग्रेशन के रूल्स थे वो सख्त से सख्त होते चले जा रहे हैं। कभी बहुत आसानियाँ भी आईं, कभी सहूलतें दी गईं, शायद यहाँ भी लोगों की ज़रूरत थी, यहाँ भी इनको इस बात का एक एहसास था कि यहाँ ह्यूमन रिसोर्स के लिए कुछ लोगों की ज़रूरत है। तो इस वक्त यहाँ भी ये सब पॉलिसीज़ नरम की गई, फिर उसका नाजायज़ फ़ायदा भी मुख्तलिफ़ लोगों ने उठाया और उसका नुकसान भी हुआ और फिर बहुत सी पॉलिसीज़ चेंज होती चली गई। कभी यहाँ जो था वो वर्क परमिट बड़े आसानी से लोग ले लिया करते थे, मिल जाया करता था, प्रोफेशनल वे में लेते थे, PSW बहुत आसानी से मिलता था, लोग पढ़ाई मुकम्मल करते थे। फिर उसका जब इन्होंने गलत इस्तेमाल शुरू किया तो ज़ाहिर है फिर इस पर पाबंदियाँ लगानी पड़ी हुकूमत को। अब हम देखते हैं कि पिछले चंद सालों में यहाँ बहुत से जो है लोग आए और वो मुख्तलिफ़ वीज़ों पे आए, कैरियर वीज़ा पे आए और दूसरे वीज़ों पे आए और आकर वो यहाँ सेटल डाउन हुए। कुछ ने जॉब ढूंढने की कोशिश की, लेकिन बहुत बड़ी तादाद को शायद नौकरियाँ भी नहीं मिली और बहुत से लोग ऐसे ही घूमते रहे। तो जब हुकूमत ने इस पर दोबारा तवज्जो दी और अभी पिछले दिनों जो वाइट पेपर जारी किया है उसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिससे पूरी जो इस वक्त जो वो ऐसी कम्युनिटी है जो यहाँ मुख्तलिफ़ वीज़ों के दरमियान की ज़िंदगी गुजार रही है या बग़ैर वीज़ों की ज़िंदगी गुजार रही है, वो बहुत परेशान है और सीरियसली वही सोच रहे हैं कि उन्हें क्या करना है। ज़ाहिर है कानूनी चीज़ है तो इसका जवाब भी कानूनी तौर पे ही दिया जाना ज़रूरी होता है। तो इस्लाम चैनल ने सोचा कि क्यों ना ऐसा किया जाए कि आपके जाने माने लोग, आपके ऐसे चेहरे जो हर वक्त आपके साथ रहते हैं, आपकी फील्ड में रहते हैं, आपसे मिलते जुलते रहते हैं, आपको एडवाइस करते रहते हैं, तो उनको बुलाया जाए और उनसे पूछा जाए कि जनाब ये वाइट पेपर ये क्या चीज़ है, इसके बारे में हमें क्या क्या मालूमात अपने दोस्तों तक पहुंचानी है। तो आज हमने इस प्रोग्राम को इसी हवाले से सजाया है। ख़ास तौर पे इमिग्रेशन के जो नए रूल्स आए हैं और पुराने भी और कुछ और इन हवालों से बात होगी। हमारे दरमियान दो ऐसी शख्सियात मौजूद हैं जो कानूनदानी में अपना एक ख़ास लोहा मनवा चुकी हैं। इसी इलाक़े में, यहीं हमारे ईस्ट लंदन में बहुत पॉपुलर हैं, बहुत लोग इनको जानते हैं और एडवाइस हमेशा बहुत अच्छी, मस्बत और साइब देती हैं। मेरे दरमियान मौजूद हैं रूमाना कौसर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज हैं आपके? ठीक हैं, खैरियत से? और आपके साथ मौजूद है मरियम खान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? आज मैंने आप लोगों को बिल्कुल डिफरेंट हिसाब से बुलाया। मैंने कहा आज आपको उस हिसाब से बुलाया जाए जो एक्चुअली आप लोग का और थोड़ा थोड़ा हमारा भी जिसमें हम लोग काम करते हैं उसके हवाले से किया जाए। अच्छा, आप क्योंकि इमिग्रेशन में बहुत अरसे से काम कर रही हैं, देख रही हैं चीज़ों को, मसाइल परेशानियां देखती हैं। ज़ाहिर है क्योंकि आप लिंग्विस्टिक हैं, आप दोनों तीनों ज़बानें बोल लेती हैं, तो आप लोगों के मसाइल बेहतर तरीके से समझ भी लेती होंगी। ये एकदम से कोई धमाका टाइप का हुआ है, जिसे कहा जा रहा है कि वाइट पेपर जारी कर दिया गया। उम्मन तो एक ज़माने में वाइट पेपर बड़ा मुश्किल लफ्ज़ हुआ करता था, लोग समझते पता नहीं क्या आ गया, कोई धमाका। आप समझती हैं जनरली, मतलब मैं चाहता हूँ कि बहुत डिटेल में तो हम बात करते रहेंगे, लेकिन आप क्या समझती हैं, क्या चीज़ है ये? जैसे आपने कहा, एक वाइट पेपर अनाउंस जो हुआ है इसने काफ़ी लोगों को डरा दिया है, स्पेशली जो इमिग्रेंट्स हैं
جو یہ سوچتے ہیں کہ اس وائٹ پیپر کے اندر انہوں نے اتنے سارے رولز مینشن کیے ہوئے ہیں جو فیوچر میں آ سکتے ہیں, جو امپلیمنٹ ہو سکتے ہیں, تو اس سے لوگوں کو لگ رہا ہے کہ شاید یہ لو پاس ہو چکے ہیں, جو اس میں لکھا ہوا ہے وہی ہوگا اور آج سے ہی ہو رہا ہے. سو یہ ایک ہائٹ کریپ ہو گئی تھی ایز سون ایز جیسے 12 مئی کو یہ اناؤنس ہوا ہے, تو لوگ اس سے وری ہو گئے تھے کہ یہ کیا ہے, یہ ہم پہ افیکٹ ہوگا, ویزے بند کر رہے, امیگریشن یہاں پہ نہیں ہوگی, تو یہ سارا ایک ہائپ سا بن گیا ہے. پر ان جنرل اسپیکنگ اگر آپ دیکھیں تو وائٹ پیپر ایک جسٹ جیسے کنسلٹیشن کی طرح ہے, ابھی یہ پارلیمنٹ میں پاس نہیں ہوا ہے. اس میں جو بھی رولز مینشن کیے ہوئے گئے ہیں یہ پہلے بی پٹ بیفور پارلیمنٹ, اس کو پاس کیا جائے گا, دین یہ امپلیمنٹ ہو گیا, دین رولز بنیں گے. اچھا, تو مطلب پہلے تو مریم ہم یہ سمجھ لیں کہ ابھی تو ایک تجویز ہے, ایک چیز آئی ہے, یہ تو جائے گی پارلیمنٹ میں, تو ابھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی تو بالکل ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ کبھی کبھار ایک طریقہ ہوتا ہے کہ ہائپ اتنی اس کی بڑھ گئی ہے, جیسے رومانہ نے بتایا کہ کچھ لوگ جو پہلے احتیاط نہیں کر رہے تھے اب انہیں بھی احتیاط کرنی پڑے گی اس ہائپ کی وجہ سے. لیکن ہماری طرف سے ہم یہی کہیں گے کہ آپ کو اس وقت ڈرنے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کیونکہ پچھلی 3 میٹنگز پارلیمنٹ میں اسی معاملے میں ہو چکی ہوئی ہیں کہ کب آئے گا یہ, کب اس کی ڈیٹ اناؤنس ہوگی, کب یہ امپلیمنٹ ہوگا. تو ابھی اگر امپلیمنٹ ہی نہیں ہوا تو ہم تو ضرور کہیں گے کہ آج آپ بالکل نہ ڈرے اس بارے میں, جب تک مکمل اس کی نالج اور اس کا آفیشیل بل وہ کیا کہتے ہیں نہیں بنتا اور لا نہیں ہو جاتا تب تک کوئی ڈر نہیں ہونا چاہیے. اچھا, چند بنیادی جو پوائنٹس ہیں آپ وہ مجھے پلیز بیسک جو پوائنٹس ہیں کہ ایسی کیا انہوں نے ایسی تبدیلیاں لانے کی کوشش کی ہے جس سے لوگ پریشان ہو رہے ہیں, چند پوائنٹس کیا ہیں؟ تو تھنک مین پریشانی اس کی لوگوں کے لیے یہ ہے کہ اس میں ایک پوائنٹ نہیں ہے, اس میں بہت ساری پوائنٹس جو انہوں نے مینشن کیے ہیں جو رولز چینج ہوتے ہیں. نارملی کیا ہوتا ہے کہ امیگریشن رولز جب کوئی اناؤنس ہوتا ہے وہ 1 by 1 ہوتا ہے یا 6 months میں کوئی ایک چیز چینج ہو جائے گی. اس میں بہت ساری مینشن کی گئی ہیں. تو فرسٹ آف آل جیسے کیئر ورکرز کا جو ویزا ہے وہ فنش کر دیں گے. اچھا, وہ ختم ہو جائے گا. جی, جو NHS کے لیے کام کرنے کے لیے یا ایون پرائیویٹ کیئر ہومز کے لیے کام کرنے کے لیے لوگ اوورسیز سے آ رہے تھے, وہ ان کا پلان ہے کہ وہ اسٹاپ کر دیں گے. ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے جو پوسٹ اسٹڈی ورک ویزز پہ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کا بھی ٹائم وہ شارٹ کر دیں گے. اینڈ دین جو میرے خیال 1.5 سال کا کر رہے ہیں 18 تو 18 months وہ کر دیں گے, وہ لمٹ کر دیں گے. اینڈ اس میں یہ ابھی اوبیسلی پاس نہیں ہوا ہے لیکن اسٹوڈنٹس کے لیے وہ کوئی ٹیکس بھی لگائیں گے کہ جو اسٹوڈنٹس یہاں پہ پڑھنے آتے ہیں ان کے اوپر بھی مطلب اچھا ٹیکس بھی لگے گا ان پہ. جی, ان کی یونیورسٹی فیس یا یونیورسٹی کے تھرو کسی نہ کسی طریقے سے یہ ٹیکس امپلیمنٹ کریں گے. جو سب سے مین چینجز ہے وہ اسکل ورکر رولس میں ہے. اس میں یہ کہ وہ جو کیٹیگریز جو انہوں نے بہت ساری لسٹ دی ہوئی تھی کہ اس کیٹیگریز میں لوگ اپلائی کر سکتے ہیں وہ لمٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے. اس کے لمٹ کرنے کا مطلب یہ ہوگا جو مین جو پروفیشنل فیلڈس کے لوگ ہیں صرف وہی شاید اپلائی کر سکیں گے. اینڈ اس کا جو کوالیفائنگ لیول ہے ایجوکیشن لیول وہ بھی انکریز کریں. آپ صرف گریجویٹ لیول جب کمپلیٹ کریں گے تو آپ کوئی جاب اپلائی کر سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ اتنی لمٹ کر دیں گے کیٹیگریز جو نارمل لئی پرسن کا جو کام ہے میں بھی شیف ڈرائیورز یہ سب ان کا کام نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے. اچھا, جیسے مریم رومانہ نے بتائی پوری ڈیٹیل کے ساتھ, ایک جو بیسک جو اس وقت سب سے بڑا ایشو آ رہا ہے وہ کیئر ورکر کے حوالے سے آ رہا ہے. ایک جو بہت بڑی تعداد میں میرا خیال ہے کہ رفلی 5-6 لاکھ لوگ آئے ہیں پچھلے 2-3 سالوں میں, زیادہ ہی آئے ہیں. تو ان کا کیا مستقبل ہے, کیا فیوچر ہے ان کا؟ ان کے لیے جو جابیں ان کے لیے ہونی چاہیے تھی کیئر ورکر میں, اب ہو سکتا ہے کہ شاید انہیں یہ جابیں مل جائیں کیونکہ کیئر ورکر ویزا اب بند کیا جا رہا ہے فرام آؤٹ سائڈ دا کنٹری کے باہر, کیونکہ ویزا بند کیا جا رہا ہے تو شاید ان کے لیے وہ جابیں اوپن ہو جائیں کیونکہ ان کے علاوہ اور کوئی یہ جاب کر نہیں سکتا. اچھا, لیکن ایک چیز جو آپ نے بہت تفصیل سے بتائی اس میں میری سمجھ میں آ رہا ہے. اچھا, کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کیا اب وہ جتنے لوگ کور کرنے تھے, جتنے کیئر ورکر آنے تھے وہ پورے ہو گئے؟ مجھے تو لگتا ہے بہت زیادہ ہی آ گئے, بلکہ ابو ہو گئے ہیں. جتنے ہونے چاہیے تو اس سے بھی ابو ہو گئے ہیں. اور میرے حساب سے اب جو انہوں نے یہ جو کیئر ورکر کا روٹ اینڈ کر دیا ہے, اب ان کو یہ چاہیے کہ اب ان کو جو آلریڈی ابو ہو چکے ہوئے ہیں اب ان کو جابیں دیں, کیونکہ جو یہاں آئے ہیں ان ویزوں پہ محنت کر کے سب کچھ کر کے انہوں نے اپنے آپ کو ٹرین کر کے یہاں پہ آئے ان جابوں کے لیے, لیکن جب یہاں آئے تو وہ جابیں ہی نہ انہیں ملے. تو وہ پھر اسٹرگل ہو رہا ہے. ابھی خالی 2-3 دن پہلے انہوں نے بتایا کہ انہوں نے ایک اسٹوڈنٹ تھا جس نے میرے خیال سے اپنے آپ کو کیئر ورکر کے روٹ میں آگے جا کے ٹرانسفر کیا تھا اپنا ویزا. اس نے ٹرانسفر تو کر دیا تھا لیکن وہ پھر ویزا بند ہو گیا, کیئر ورکر اینڈ ہو گیا, اور پھر اینڈ ہونے کی وجہ سے لٹرلی اور کوئی آپشن نہیں تو پھر اسائلم ہی ان کو کلیم کرنا پڑتا ہے, بیکاز اب یہ کیسے یہاں پہ آ کے پھر اسٹک ہو جاتا ہے انسان.
نہیں لیکن سوال یہ اٹھتا ہے نا کہ فرض کرے میری کیپیبلٹی ہے, میں ایک صلاحیت ہے, میں ایک ویزے پہ آیا ہوں, اب میں آئی کیریئر ویزے پہ ہوں, اسائلم تو کہیں سرے سے تھا نہیں, تو میں کیسے اسائلم اپلائی کیسے کر دوں؟ مطلب کیا گراؤنڈس, تو میرے گراؤنڈس کیا بنیں گے؟ آرٹیکل 8 تو چلو کہتا ہے بہت سی چیزیں آپ کر سکتے ہیں, لیکن ہاں تو لیکن پھر بھی مطلب ایک سوال اٹھتا ہے نا, اب 3 لاکھ لوگ اگر اسائلم کلیم کر دیں گے تو پھر کیسے ہوگا؟ بٹ وہی تو بات ہے کہ جو اگر انہوں نے ویزے میں جو پہلے اوپن رکھا ہوتا, ریسٹرکشنز انہوں نے جو ابھی بہت زیادہ ڈال دی ہیں جو ہائی پہ اور ابھی امپلیمنٹ نہیں ہوئی, بٹ ان کو جو آلریڈی نیٹ مائگریشن اس وقت تھی اس میں امپلیمنٹ کرنا چاہیے تھے. کچھ امپلائرز کی طرف سے کچھ اسائلمس اوپن کو تھوڑے سے جو تھے, پہلے جو روانڈا کا ان کا جو بل تھا جو انہوں نے پاس کیا تھا اور کچھ لوگوں کو روانڈا بھیجنا شروع کر دیا تھا, ریسٹرکشنز جو انہوں نے اب ڈالی ہیں تھوڑی اگر پہلے آہستہ آہستہ ڈالتے تو دے وڈ بین بہت کم اسائلم کلیمز ہونے تھے. اچھا رومانہ ایک چیز بتائیے گا, چلے یہ تو ہم بحث کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں کیریئر ورکر کے بہت ساری تعداد میں یہاں آئے ہوئے ہیں, بہت لوگ یہاں موجود ہیں, وہ ان کا ظاہر ہے ان کے پاس آپشنز ہیں, واپس چلے جائیں, سب سے بڑا آپشن تو یہی ہوتا ہے, جب چاہیں واپس اٹھیں اور چلے جائیں, نہیں تو کسی اور کیٹیگری میں سوئچ کریں اگر کر سکتے ہیں. لیکن کیا وہ کیٹیگری میں جب وہ سوئچ کرنے جائیں گے تو جو شرائط پہلے تھیں وہ ان پہ لاگو ہوں گی, جو پرانی کنڈیشنز تھیں, یا جو آج کی کنڈیشنز ہیں وہ ہوگی؟ بلکہ آپ نے تو کہا کہ ابھی تک تو کوئی کنڈیشنز وہی ہیں جو ہیں, تو کیا ہوگا وہ اگر فرض کرے ایک شخص کہتا ہے کہ نہیں مجھے اب میں آیا تھا کیریئر ویزے میں, اب مجھے ونڈو کلینر کی جاب مل گئی ہے, تو کیسے ہوگا یہ؟ ڈیفینٹلی ابھی تو جو رولز ہیں وہ سوئچ, اگر آپ کسی اور کیٹیگری میں جاب کرنا چاہیں اور آپ کوالیفائی کرتے ہیں, آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے, اینڈ سب سے بڑی بات آپ کو امپلائر کی طرف سے آفر مل رہی ہے, آپ سیکیور کر لیں امپلائمنٹ, ابھی تو رولز ہیں کہ آپ سوئچ کر سکتے ہیں. سو فار ایگزامپل اگر کوئی آئی ٹی فیلڈ میں آیا تھا, ود ان دا فیلڈ وہ کوئی نہ کوئی جاب وہ سوئچ کر سکتے ہیں. یس ڈیفینٹلی آپ کو پروو کرنا ہوگا نا کہ یہ آپ کا فیلڈ ہے. سو جیسے آپ کہہ رہے کہ آپ ایز آئی ٹی یا آپ لوئر کی روٹ میں آئے ہیں تو آپ ونڈو کلینر بن جاتے ہیں, اوبیسلی وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے, آپ کسی بھی روٹ میں نہیں جمپ کر سکتے, آپ کو اپنا ایکسپیرینس دکھانا ہوگا. ابھی کے رولز میں تو یہ ہے کہ آپ سوئچ کر سکتے ہیں, لیکن لیٹر آن یہ کیسے ڈویژن کریں گے یا کیسے وہ چینجز لائیں گے اس میں, یہ ہمیں آگے جا کے اوبیسلی دیکھنا ہوگا کہ وہ کیسے وہ لمیٹڈ کیٹیگریز اناؤنس کریں گے. اچھا فرض کرے کوئی آیا ہے جس کو 1 سال ہو گیا جاب نہیں ملی, جہاں جاب پہ آیا اس کو جاب نہیں ہے, اس کو وہ لیٹرز بھیج رہا ہے, وہ ای میل کر رہا ہے, جو اس کو جواب نہیں کہہ رہے ہم جاب دیں گے, اور سڈنلی وہ کمپنی بھی اسٹک آف ہو گئی, ختم ہو گئی, چلی گئی. اب وہ کیا کرے؟ کیا وہ ورسٹیئر ہو گیا اور اپلیکیشن سبمٹ کرے گا؟ نہیں تو پھر وہ کس کیٹیگری میں؟ وہ تو کہیں گے تم اوورسٹیئر ہو, تم اپلائی نہیں کر سکتے, کیسے ہوگا پھر؟ جی یہ ایک بہت اچھا سوال ہے اور بہت ضروری ہے, بیکاز فار دا پاسٹ 1 year یہی ہو رہا ہے یہاں پہ نا, کہ لوگ آئے ہیں یہاں پہ ود ہوپ کہ جو جس امپلائر کے لیے وہ کام کرنے وہ آئے وہ اس کمپنی کے لیے 5 years کام کریں گے تو یہاں پہ سیٹل ہو جائیں گے. لیکن ایسا کیا ہوا, یہاں پہ آ کے ان کو پتہ لگا ہے کہ وہ کمپنی بوگس تھی, رجسٹر بھی نہیں تھی, یا وہ کمپنی بند ہو گئی ہے, تو ان کا کام ہی نہیں رہا. آپ نے جیسے کہا کہ 1 سال کسی کمپنی کے ساتھ کام کیا, پھر وہ کمپنی بند ہو گئی, کچھ لوگوں کے ساتھ آتے ہی یہ ایکسپیرینس ہوا. ہاں بالکل ایسے ہی ہوا کہ وہ کام ہی نہیں, ان کو ملا ہی نہیں کچھ. تو اس سچویشن میں یہ ہے کہ اوبیسلی وہ آئے تھے اس کسی ہوپ کے ساتھ کہ وہ یہاں پہ مائگریٹ کریں گے واپس, تو وہ ان کے پاس کچھ آپشنز نہیں ہوتا جانے کے لیے. ہمارے جو کلائنٹس ہیں یا ایسی سچویشن میں ہم نے ان کو یہی گائیڈ کیا کہ آپ ہوم آفس کے ساتھ ان ٹچ رہیں, اب یہ نہ ہو کہ آپ اوور اسٹیئر ہو جائیں. اینڈ اس سے پہلے کہ ہوم آفس آپ کو نوٹس بھیجے یا کرٹیلمنٹ بھیجے, آپ خود ہوم آفس کو اپروچ کریں کہ یہ آپ کی سچویشن ہے, اینڈ انڈر جو کہتے ہیں FLRFP اپلیکیشن یا لیو ٹو ریمین اپلیکیشن آن ادر گراؤنڈس, آپ ویسی اپلیکیشن ڈالیں تاکہ آپ اوور اسٹے نہ ہو اور ہوم آفس کو بھی پتہ ہو کہ آپ یہاں پہ ہیں اور آپ کس بیس پہ یہاں پہ ہیں. اگر آپ بتائیں کہ ہوم آفس کو ڈائریکٹلی بتائیں کہ آپ کی جاب چلی گئی, آپ اس ایم کے لیے آئے تھے کہ آپ نے اس کمپنی میں کام کرنی ہے, وہ کمپنی اب بند ہو گئی ہے, آپ کو کوئی اور جاب نہیں مل رہی, آپ واپس نہیں جا سکتے, آپ میں بھی فیملی کے ساتھ آئے, بچوں کے ساتھ آئے, then you have to notify the home office. اچھا مریم ایک سوال اس میں ریز ہوتا ہے, جیسے انہوں نے بتایا کہ آپ FLR کی اپلیکیشن ڈال دیں, لیو ٹو ریمین کی اپلیکیشن ڈال دیں, سوال یہ کہ ڈالیں کیسے؟ تقریباً 3000 کا تو آپ کا IHS ہے, پھر 1300 کی فیس ہے, ایک بندے کی اگر 3,500-4 ہزار بن رہی ہے, اور 3-4 فیملی ممبرز ہیں, گراؤنڈز بھی موجود ہیں, کیا کریں؟ پیسے تو ہے نہیں. اس میں بھی ایک آپشن ہے کہ اب آف کورس جن کی جابیں ایسے لاس ہو جاتی ہیں, جو آئے ہوتے ہیں جابوں کے لیے اور ان کی لاس ہو جاتی ہیں, اب اس طرح کی اپلیکیشن ڈالنے کے لیے اگر وہ پروف کر سکتے ہیں تو ایک فی ویور کی اپلیکیشن ہوتی ہے جو ہم اپنے کلائنٹس کو ایڈوائز کرتے ہیں, جس میں آپ کو پروف کرنا ہوتا ہے کہ آپ بالکل بھی افورڈ نہیں کر سکتے فیس. آپ کے پاس اگر افورڈ کی اپنے فیس تو آپ رینٹ یا ان معاملات میں آپ کے جو خرچے اوپر والے ہوتے ہیں وہ آپ کے خرچے کم ہو جائیں گے, یا آپ لٹرلی ہوم لیس ہو جاؤ گے اگر آپ نے یہ فیس دی.
ان گراؤنڈس کے حساب سے جب ہم فی ویور کی اپلیکیشن ڈالتے ہیں تو نہ صرف NHS آپ کی ایکچوئل اپلیکیشن فیس بھی معاف ہو جاتی ہے, مطلب ٹوٹل فری ہو جاتا ہے. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ کب ڈالنی ہے؟ ویزا ختم ہونے سے پہلے ڈالنی ہے یا فرض کریں ویزا ختم ہو گیا ہے تو ڈالیں گے تو وہ جو پیریڈ ہے وہ کہاں جائے گا؟ یہ آپ کو ڈالنی پڑتی ہے جب آپ کا ویزا ختم ہونے سے پہلے. آپ کو باقاعدگی سے اپلیکیشن بھی ڈالنی ہے. جب آپ یہ اپلیکیشن ڈالتے ہو تو ان ٹائم اپلیکیشن ہو جاتی ہے پھر, میننگ اگر آپ کا ویزا ایکسپائر ہو بھی گیا ہے تو کیونکہ آپ نے یہ اپلیکیشن ڈالی ہوئی ہے فیس معاف کرانے کی تو یور سیکیورڈ. یہی سوال میرا, اس لیے میں نے کہا کہ لوگوں کو یہ بات پہنچنی چاہیے کہ اگر وہ ان ٹائم ڈالیں گے, انلیگل نہیں ہونا ہے, یعنی کہ اوور اسٹے نہیں ہونا ہے, آپ نے اپلیکیشن ڈالنی ہے. دوستو کرنا یہ ہے کہ آپ نے جو سالسٹرز ہیں, جو کنسلٹنٹ ہیں, جو لیگل ایڈوائزرز ہیں, ان کے پاس جانا ہے, ان سے مشورہ لینا ہے, گھر نہیں بیٹھے رہنا, یہ بڑا ضروری ہے. اچھا جو رومانہ اس میں جو ایک اور سوال ریز ہوتا ہے کہ بہت سے رولز اس میں نئے نئے آئے, بہت سی باتیں آئیں, بہت پریشانی یہ اٹھی کہ چلیے یہ تو ہم بات کر رہے ہیں کیئر ویزا کی, ٹیئر 2 کی, اسکل ورکرز کی, فلاں کی ڈھمکا کی. ایک اور ہے جو اسپاؤس ویزے پہ لوگ آئے ہوئے ہیں یا آ رہے ہیں, آئیں گے, کیا انہیں بھی 10 سال تک رکنا پڑے گا؟ جو ایک نئی چیز اس میں شروع ہوئی ہے ابھی جو ریسنٹلی وائٹ پیپر کے بعد بھی جو ڈبیٹ یا ڈسکشن ہوئی ہے پارلیمنٹ میں, انہوں نے اس میں یہ کنفرم, مطلب رولز کنفرم تو نہیں کیے, لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ایسا کچھ پلان نہیں ہے کہ اسپاؤس ویزر کیٹیگری میں جو آئیں گے وہ 5 ایئرز ہی کمپلیٹ کریں گے, لیکن ایسا سے کوئی وہ فکس رول نہیں ہے. اسپاؤس ویزا اور جو یورپین کیٹیگری پہ یہاں پہ پہلے سے لوگ ہیں جو 5 ایئرز کمپلیٹ کریں گے وہ اسی کے انڈر ان کو پرماننٹ ریزیڈنس مل سکتا ہے فار 5 ایئرز. آگے جا کے who knows کہ یہ چینج کر لیں رول, مے بی جو 10 ایئرز کا. انکم تھریش ہولڈ کے بارے میں کیا وہ کہا تھا؟ وہ 39 چل رہا ہے, تو 29 جو چل رہا ہے, جی 29 چل رہا ہے وہ. اینڈ جب یہ 29 پاس ہوا تھا اس ٹائم بھی گورنمنٹ کی پلانس تھی, پریویس گورنمنٹ کی, کہ وہ 29 سے بھی زیادہ انکریز کریں گے, اپ ٹو 38 وہ کر دیں گے, لیکن اس ٹائم پھر انہوں نے وہیں پہ پوز کر دی. اب یہ جو وائٹ پیپر آیا ہے اس میں انہوں نے مینشن نہیں کیا کہ کتنی ہوگی, لیکن اس کو بھی وہ ریویو کریں گے. چلو مینشن نہیں کیا تو ہم بھی یاد نہیں دلاتے نا لوگوں کے لیے, وہ کر دیں. اچھا لیکن ایک اور چیز ہے کہ انگلش تو ظاہر ہے مسٹ ہونی چاہیے, ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. انگلش تو ظاہر ہے جو یہاں رہ رہا ہے, آلدو کہ اب یہاں اگر کسی کو اردو, ہندی, پنجابی آتی ہے تو اس کا کام چل جاتا ہے, ساری زندگی چل جاتا ہے, لیکن چلیے پھر بھی جو ضروری ہے اگر آپ کو یہاں سے کام کرنا ہے. لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں جو انگلش کی کیٹیگری کو انہوں نے بڑھایا ہے یا مزید بڑھا رہے ہیں یا بہت سختی کر رہے ہیں, کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو انگریزی کے حوالے سے بڑے پریشانی کا شکار ہوتے ہیں, وہ کیا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کیا کرا جائے اس کے لیے؟ پھر میرا پرسنل اوپینین تو یہ ہے کہ یہ بات اچھی ہے, میں پرسنلی مانتی ہوں اچھی ہے. اب آپ یقین کریں اگر ہم نے کسی اور کنٹری میں مائگریٹ ہونا ہے, فار انسٹنس اگر میں نے جانا ہے جاپان جانا ہے, تو میں اگر وہاں جا کر اپنے آپ کو سیٹل کرنا ہے تو کیا میں کبھی ان کی زبان نہیں سیکھوں گی؟ بالکل, اپنے آپ پہ یہاں پہ ان کی زبان سیکھ کے وہاں پہ اپنی لائف ایزی کرنے کے لیے, لوگوں سے اچھے سے بات کرنے کے لیے میں سیکھوں گی ان کی زبان. تو یہ ریسٹرکشن جو انہوں نے ڈالی ہے اور یہ انہوں نے جو ہائی کر دیا ہے فرام اسکل ورکر کے لیے بھی انہوں نے ہائی کر دیا. اب یہاں سے اگر آپ نے جاب انٹری آپ نے یہاں پہ لینی ہے ایز اے جاب, تو جہاں پہ آپ ایوریج ایک B1 لیول کا انگلش ٹیسٹ آپ نے دینا تھا, اب آپ کو B2 کا دینا پڑے گا. اینڈ وہ اس لیے آپ کو دینا پڑے گا بیکاز اب آدھے سے زیادہ یہاں جو جابیں ہیں ایوری تھنگ از انگلش نا, ہر چیز میں انگلش تو بولنی ضروری ہے اب. سو فار اپنے کلائنٹس کے حساب سے میں مانتی ہوں کہ اس پازیٹیو تھنگ کہ آپ اب انگلش کی ریکوائرمنٹ مسٹ ہو گئی ہے اور اب اسے بڑھا بھی دیا جائے. بٹ نیگیٹو بس یہ ہے کہ جو لوگ آلریڈی یہاں پہ ہیں جنہوں نے انگلش کو کبھی اتنا سیریس لیا نہیں, ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہونا ہے بیکاز ان کو فرام فریش اپلیکیشنز انگلش لینگویج کی کورسز کی ریکوائرمنٹس کی ڈالنی پڑنی ہے. ٹھیک ہے. اچھا فیسیں تو ظاہر ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ بڑھ جاتی ہیں, بہت تیزی سے بڑھ رہی ہیں, اور ہیلتھ جو کیئر مینجمنٹ ہے IHS جو ہے وہ تو آسمان سے باتیں کر رہا ہے, ڈبل ہو گیا ہے. تو یہ جیسے انہوں نے کہا کہ فی ویور کی آپ اپلیکیشن سبمٹ کریں اور ریکویسٹ کریں اور اس سے آپ آگے بڑھتے, لیکن فی ویور بھی تو کہاں قبول ہو رہا ہے, بہت سختیاں ہیں اس میں. تو کیا ایسا کیا جائے کہ فی ویور جو بالکل ٹھیک سے فی ویور سبمٹ کیا جائے؟ فی ویور آپ کو دکھانا ہوتا ہے کہ آپ کو سپورٹ کرنے والا کوئی نہیں ہے, بیکاز اگر کوئی انڈیویجول ایسے کوئی اکیلا آیا ہے اینڈ وہ کوئی مے بی فرینڈس کے ساتھ رہ رہا ہو, وہ کوئی رینٹ نہیں پے کر رہا, تو آپ کو جیسے مریم نے ایکسپلین کیا کہ آپ کو دکھانا ہے کہ یو ول بیکم ڈیسٹیٹیوٹ, کہ ہوم آفس کی اتنی فیس ہے اراؤنڈ 4-5,000 پاؤنڈز آپ کو دینے پڑے تو آپ ہوم لیس ہو جائیں گے بیکاز آپ رینٹ بھی نہیں دے پا رہے.
اینڈ جو جنرلی اگر کسی جو سوئچ کرنا چاہ رہا ہے اپلیکیشن FLRFP میں تو وہ ویسے ہی اس کے پاس کام کی پرمیشن ہو سکتا نہیں ہو یا جاب نہیں ہو اس لیے وہ سوئچ کر رہا ہے. تو ان ایسے سچویشن میں ان کے لیے تھوڑا ایزی ہے دکھانا کہ وہ ہوم آفس کی فیس افورڈ نہیں کر پائیں گے. آپ کو اپنی بینک اسٹیٹمنٹس بھی دکھانی ہوتی ہے کہ اس میں وہ ان ڈیٹیل چیک کرتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی ایکسٹرا انکم یا کہیں اور سے سپورٹ یا کوئی کوئی فیملی ریلیٹیو کوئی پیسے نہیں دے رہے یا آپ کیش اس میں نہیں ڈال رہے. تو یہ اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ نے پورے اپنے اکاؤنٹس ود کلیئرٹی دکھانی ہوتی ہے ان کو. اینڈ اگر دیکھیں گے اس میں کہ آپ کے پاس کوئی سیونگز نہیں ہے, کوئی لارج انکم نہیں آ رہا, دین ہوپفلی آپ کو وہ فی گرانٹ کر دیں گے. اچھا, ایک اور سوال یہ اٹھتا ہے کہ بہت سے لوگ ہیں جو یہاں بہرحال آئے, جاب پر آئے, نہیں ملی, پریشان ہوئے, کئی مہینے رکے, پھر کسی اور طرف گئے, اب وہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی نوکری بہرحال کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو وہ لیگل پرسپیکٹیو میں کتنی کلیئر ہیں وہ اس بات پہ کہ وہ کام کر سکتے ہیں جب تک کہ ان کے پاس بہرحال سو کالڈ جو بھی ویزا ان کے پاس ہے, تو وہ کام کر سکتے ہیں کہیں اور کسی اور کیٹیگری میں, یا نہیں کر سکتے اور ان کو بتانا ضروری ہوگا؟ نہیں, وہ کام تو کر سکتے ہیں. اب کبھی کبھار ہم اپنی کوالیفیکیشن کے حساب سے ہمارے کلائنٹس یہاں پہ آتے ہیں اسکل ورکر ویزے پہ, اور جو ان کو کام ملا ہوتا ہے اگر ان کی کمپنی بند ہو گئی ہے, سو فار انسٹنس ان کا ویزا بھی لائن پہ ہے, اٹس رسک پہ ہے, تو دے گو اینڈ فائنڈ ادر جاب, وہ دوسری جابیں ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں. اگر کسی اسپانسر کو ان کی کام اچھا لگ گیا تو پھر وہ انہیں آفر کر دیتے ہیں, اینڈ اف دے اگر وہ کام کر سکتے ہیں تو پھر لیگل طور پہ اٹس الاؤڈ. ٹھیک ہے, مطلب کوئی اور پارٹ ٹائم کام کر رہے ہیں, اگر کچھ اور کر رہے ہیں کہیں اور کر سکتے ہیں. اچھا, اس وقت جو مسئلہ یہ رومانہ کہ بہت بڑی تعداد, مطلب پچھلے چند سالوں میں, ظاہر ہے آپ اس فیلڈ میں ہیں, میں بھی دیکھتا رہتا ہوں لوگوں کو, کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ آئے ہیں. اچھا, بہت سے لوگ ہیں جنہیں ظاہر ہے مختلف لوگوں نے اکسا کے, مختلف پیسے لے کر اور کچھ کر کے اس طرح یہاں بھیجا ہے. وہ اپنا سارا کچھ لگا لگو کہ یہاں آ گئے, کام ہم کچھ نہیں آتا, پریشان گھوم رہے ہیں, ایک بہت بڑی نمبر ہے وہ. تو یہ ان کا اب مطلب جیسے انہوں نے بھی کہا پہلے کہ بھائی ان کو کہیں رکھنا چاہیے, رکھنا تو چاہیے, جاب تو دینی چاہیے, لیکن وہ تو دیں گے نا, نہیں دیں گے تو کیا ہوگا؟ مطلب وہ کیا واپس جائیں گے, وہ اللیگل ہو جائیں گے, وہ اسائلم کلیم کریں گے, وہ FLR, مطلب وہ کیا کریں؟ وہ جو ایک 6 لاکھ کی تعداد ہے, وہ کام بھی نہیں مل رہا, پیسے بھی نہیں ہیں, فیس بھی نہیں دے سکتے, فردر جہاں جاب ملنی ہے وہ ایبلٹی نہیں ہے, وہ کوالیفیکیشن اس طرح کی نہیں ہے, تو کیا کریں؟ ڈیفینیٹلی جیسے آپ نے کہا کہ اتنے سارے لوگ یہاں پہ آ چکے ہیں, اسی لیے یہ وائٹ پیپر, یہ ایسے رولز وہ لے کر آنا چاہ رہے تاکہ وہ مائگریشن کنٹرول کریں. وائٹ پیپر کا دوسرا نام ہی انہوں نے یہ کہا تھا نا, ریٹیننگ مائگریشن بیک, کہ آپ اس کو کنٹرول واپس لیں, اٹس آؤٹ آف کنٹرول. سو جس طرح انہوں نے اوپن کیے تھے جیسے اسکل ورکر رولز پہ, لوگوں نے اس کا غلط فائدہ اٹھا کے سیل کیے ہیں, ایون امپلائمنٹس کمپنیز انہوں نے فیک بنا کے لوگوں کو ویزاز دیے ہیں, تو وہ اتنی اوور فلو میں یہاں پہ آ گئے کہ ان سے ہوم آفس سے خود مینیج نہیں ہو پا رہا کہ لوگوں کے ویزاز کا ٹریل کرنے, ان کے ویزاز اسٹاپ کرنے, ان کو ڈیپورٹیشن دینا یا کیا کرنا ہے ان کے ساتھ. سو جو اب ان کنٹری آلریڈی ہیں, آپ کے پاس آپشنز یہ ہے کہ آپ نے کنسیڈر کرنا ہے آپ لیو ٹو ریمین میں اپلائی کریں, یا آپ اپنے پرسنل سرکمسٹانسز دیکھیں. اگر فار ایگزامپل آپ دکھا سکتے ہیں کہ مے بی آپ کسی سے لون لے کر آئے تھے, اینڈ اگر آپ واپس جائیں گے تو آپ کانسیکوینسز آپ کو فیس کرنے ہوں گے. تو کافی لوگوں نے, ایون جنرل کلائنٹس نے بھی ہمارے ساتھ یہ ڈسکس کیا کہ اگر ہم واپس جائیں گے تو there will be no option there, because وہ وہاں پہ ہوم لیس ہو جائیں گے, ان کو وہاں پہ افیکٹ ہوگا جو انہوں نے لون لیے ہیں, مے بی کمپنی سے لیے ہیں یا کسی انڈیویجول جاننے والوں سے لیے ہیں, تو وہ یہ پرابلمس فیس کریں گے. اور دوسری بات یہ کہ لوگ یہاں پہ مے بی 1-2 سال آئے ہیں, کام کیا ہے, اپنی فیملیز کے ساتھ آئے ہیں, ہو سکتا ہے ان کے بچے ہوں, تو آپ بچوں کے بیس پہ کچھ نہ کچھ اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں, وہ ایک ہی انڈر فیملی لائف میں بھی آ جاتا ہے. ٹھیک, چلیے بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے دوستوں. ہم اور بہت سے سوالات بھی لیں گے, ہمارے پاس کچھ سوالات اس میں آ بھی رہے ہیں جو ہم نے ریز کیے ہوئے تھے, بہت سے لوگوں نے ہم سے کہا ہے, ہم انشاءاللہ ضرور اس پہ بات کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں, بریک کے بعد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ ناظرین, وقفے کے بعد ہمیں دوبارہ جوائن کرنے کے لیے. بہت زبردست گفتگو چل رہی ہے. ہم عموماً یہاں پتہ نہیں کہاں کی باتیں کرتے ہیں, ادب کی, شاعری کی, سیاست کی, لیکن آج ہم نے کہا کہ وہ ٹاپک چھوا جائے جو ہمارے قریب بھی, ہم ظاہر اسی فیلڈ کے لوگ ہیں, اور دوسرا یہ کہ آج کل کے جو مسائل ہیں اس پر بات کی جائے. رومانہ, آپ سے بات ہو رہی تھی جس وقت آپ نے مجھے کہا کہ جو لوگ ہیں وہ اپنا کیٹیگری سوئچ کریں گے اور یہ ہوگا, مسائل ہوتے ہیں, فیملیز ہیں, اس پر بھی آپ نے پوری تفصیل سے روشنی ڈالی. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ
اتنی بڑی تعداد میں لوگ آ رہے تھے, ویزے لگ رہے تھے, کوئی انٹرویو, بہت کم لوگوں نے انٹرویو ہوئے, یہ ہوئے, تو یہ پہلے کچھ اس کو نہیں نوٹ کیا گیا کہ اتنے لوگ آ رہے ہیں, کسی طرح روکا جائے, کوئی پوچھا جائے, آئے جا رہے تھے لوگ. آئی تھنک اس کا لنک اگر ہم بریگزٹ کے ساتھ کریں نا, جیسے جس ٹائم بریگزٹ ہوا تھا 2019-20 اس کے بعد جو اسکل ورکر روٹس تھے, فار ایگزامپل جیسے ڈرائیورس, شیفس, وہ یہاں پہ آنا کم ہو گئے بریگزٹ کے بعد, تو وہ کیٹیگریز کور کرنے کے لیے انہوں نے اسکل ورکر روٹس میں ہی ڈال دیے. تو اس لیے پھر اسکل ورکر روٹس میں انہوں نے کافی مطلب اوپن سسٹم رکھا کہ انٹرویوز بھی نہیں وہ شروع میں کر رہے تھے, زیادہ وہ چیک بھی نہیں کر رہے تھے ایکسپیرینس اور ایجوکیشن لیول, اینڈ سیلری بھی اتنی منیمم سی تھی, تو اس لیے لوگوں کے لیے ایزی تھا اس ٹائم اپلائی کرنا. تو بریگزٹ کے بعد جو مطلب آفٹر فیو ایئرز ان کو ریئلائز ہوا کہ اتنے جو جاب رولز ہیں جو اسٹوڈنٹس یا ایسے کچھ آ رہے تھے وہ کور نہیں ہو رہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے ابھی جو ریسنٹ 2-3 دن سے ایک سچویشن چل رہی ہے, کیا بریگزٹ ریورس ہو رہا ہے؟ لگتا ہے ایسا کچھ تو پورا ریفرینڈم ہوا, یہ ہوا وہ, تو ابھی بس ایسی ابھی بھی نہیں, ابھی بھی اگریمنٹس ہوں گے, ریفرینڈمس ہوں گا, اس پہ ووٹنگ وغیرہ بھی شاید ہو, لیکن انہوں نے کوئی فکس وہ پلان نہیں بتایا کہ اس میں کیا ہے. آئی تھنک وہ ٹریڈنگ کے حساب سے, جیسے جو ان کی جیسے ویسے مارکیٹ ڈاؤن جا رہی تھی اس کے حساب سے, اور ان جنرل جیسے اپنے پیٹس کو ساتھ ٹریول کرنا, یہ سب ریکوائرمنٹس تھوڑی وہ ایزی کرنا چاہ رہے ہیں یو کے کے لیے. یہاں سے جو لوگ یو کے EU ٹریول کرنے جائیں, اور یورپینز بھی یو کے میں کام کرنے آئیں, وہ تھوڑا اوپن کرنا چاہتے ہیں. کام والے جیسے ہم پہلے جاتے تھے, کام کرتے تھے, بزنس کرتے تھے, گھر خریدتے تھے, سارا کچھ ویسے کا ویسے ہی ہو جائے گا, یہ گریجولی ایسا ہوگا. آئی ڈونٹ تھنک کوئی ایسی میجر چینج ہوگی کہ ایک ہی ٹائم پہ سب کچھ ہو. گریجولی وہ ڈفرینٹ روٹس انٹروڈیوس کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک بہت اہم سوال ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ بہت سے لوگ دنیا بھر سے ویزا اپلائی کرتے ہیں, اور ہمارے ظاہر موسٹلی کلائنٹ انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, سری لنکا وغیرہ سے ہوتے ہیں, موسٹلی وہیں سے ہوتے ہیں, افریقہ سے بھی ہوتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. اب وہ ایک شکایت ہوتی ہے کہ بھائی ہم اپلائی کر رہے ہیں پاکستان سے, ہمارا ویزا نہیں لگ رہا, اور ہم نے سارے ڈاکیومنٹس لگائے ہوئے, اور خاص کر ڈپینڈنٹ ویزا, خاص کر وہ ویزا پیرنٹس کو بلانا ہے, والدین ٹریول کر چکے لیکن کہیں نہ کوئی چیز لگا دی. تو یہ کیا آپ سمجھتی, کیا ایسی اس کے پیچھے ایسی ریزن ہوتی ہے, کیا ایسے ڈاکیومنٹ مسنگ ہے, یا کیا چیز مسنگ ہے جو نہیں ہو پا رہا؟ آئی تھنک تھوڑا سا ایک لیک آف نالج, ایک یہ چیز, اور مس یوز سسٹم کا, کیونکہ ابھی خالی طور پہ انہوں نے ایک رول نکالا ہے کہ سری لنکا, نائجیریا اور پاکستان, یہ تینوں سے ہم لوگ ریسٹرکشن لگا دیں گے. سری لنکا, نائجیریا اور پاکستان, ان تینوں کی کنٹری سے ہم نے ریسٹرکشن لگا دینی ہے ویزوں کی. ویسے ہی وزٹ ویزا بہت مشکل ہوتا تھا پاکستان سے ان دوسری کنٹریوں سے لینا, اب زیادہ انہوں نے مشکل کر دینا ہے. تو ڈپینڈنٹ تو دور کی بات ہے, یہاں کے مین لوگوں کو ہی ویزا ملنا اتنا مشکل انہوں نے کر دینا ہے. اینڈ آئی تھنک وہ صرف اس لیے ہے بیکاز ان تینوں کنٹری سے ایک چیز یہ ہے کہ یہ لوگ بہت زیادہ ایجنٹس پہ ریلائی کرتے ہیں. وہاں کے جو ایجنٹ ہوتے ہیں انہیں فورج ڈاکیومنٹ یہ سب, ان کی وہ کیا کہتے ہیں نا, نالج اتنی زیادہ خود نہیں ہوتی, تو وہ ایجنٹ پہ چلے جاتے ہیں, ایجنٹ پہ ریلائی کرتے ہیں, اور جب ایجنٹ کے پاس جاتے ہیں تو ایجنٹ ان کو کوئی بھی ایسی تیسی وغیرہ ڈاکیومنٹ بنا کے انہیں دے دیتا ہے. اور جب ہمارے پاس یہاں ہوم آفس کے پاس وہ کیس آتا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کے جینوئن ہی نہیں ہے. مطلب یہ دیکھیں, اگر ہمیں یہ لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کرنا چاہیے کہ بھائی آپ جو ہے جو بھی کام کریں ایک تو جینوئن کریں, کیونکہ یہاں ایک دفعہ اگر آپ کو ٹھپا لگ گیا تو بس, تو آپ 10 سال کے لیے گئے, ایسے ہی ہے. دوبارہ ویزا اپلائی کرنا ہی آپ بین ہو جاتے ہو, بین ہو گئے نا 10 سال کی تو چھٹی ہو گئی. 10 سال کے بعد کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک, کون بیٹھا ہے انتظار کرے گا کہ 10 سال کے بعد کیا ہوگا, اور پالیسیز ظاہر چینج ہو رہی ہوتی ہیں. اچھا, جو ابھی ہم واپس وائٹ پیپر کی طرف ہی ہے, اس پر ہی کیونکہ بہت سی چیزیں ہماری اس پہ کھل رہی ہیں, بات چیت ہو رہی ہے. ایک اور جو کیٹیگری بہت اہم ہوتی ہے, جو ضرورت ہے یہاں لوگوں کی, وہ جو بہت سے جو آتے ہیں ریلیجس حوالوں سے لوگ آتے ہیں, مختلف اسپیچز ہوتی ہیں, مختلف پروگرامز ہوتے ہیں, امام آتے ہیں, مختلف مساجد کے امام آتے ہیں, مختلف وہ ان کے لیے بھی کوئی تبدیلی ہے اس میں یا کیا ہے؟ ان کے لیے خاص طور پہ خاص اتنی تبدیلی ان کے لیے نہیں ہوگی, کیونکہ جو اسپانسر ان کو کرتے ہیں وزٹ ویزے پہ آنے کے لیے, جو ایونٹ ہوتا ہے. اب فار ایگزامپل میرے پاس ایک ایونٹ ہے جو میں نے کرنا ہے, اور اس کے لیے مجھے کسی کو بلانا ہے فرام ابروڈ. اب میری اتنی اچھی کمپنی اور اتنا اچھا بیک گراؤنڈ ہوگا تو پھر میں ان کو جب بلاؤں گی اور سب کچھ جینوئن ہوگا, ایونٹ ہوگا, تیاری ہوگی, سب کچھ میں جب ہوم آفس کو دکھاؤں گی, تو پھر وہ آنا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. مطلب ظاہر ہے فوکس اسی چیز پہ ہے کہ ہمیں
थॉरली हर चीज़ को लेके चलना है और प्रॉपर हर क्राइटेरिया को आपको मीट कर देना चाहिए, सारे टिक होने चाहिए आपके, तो आपको। लेकिन कभी कभी सारे टिक के बाद वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। मतलब एक मिसाल दे रहा हूँ, विजिट वीज़ा की एप्लीकेशन है, सिंपल विजिट वीज़ा की एप्लीकेशन है, वो पेरेंट्स हैं पहले आ चुके हैं, फिर आ चुके हैं कई दफ़ा, लेकिन अब कोई उनके सर्कमस्टांसेस चेंज हो गए, ज़ाहिर है फादर की डेथ हो गई तो मदर अकेले आ रही है। अब क्योंकि मैं सवाल हो रहे हैं तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना कि अगर वो मदर अकेले आ रही है और अब वो कहते हैं नहीं अब हम तुम्हें वीज़ा नहीं देंगे, हालांकि वो फाइनेंशियल सिचुएशन जो थी वो ज़ाहिर चेंज हुई, फादर की डेथ के बाद वो काम नहीं कर रही थी, वो तो काम नहीं करती थी होती थी, तो क्या अब ऐसा क्या दिखाएं? यहाँ से वो सारी चीज़ें दिखाई जा रही हैं, उसी के घर पे आ रहे हैं, लेकिन अब वो वीज़ा नहीं दे रहा, एक दफ़ा वीज़ा रिफ्यूज़ कर दिया तो दोबारा अप्लाई किया तो फिर रिफ्यूज़ कर देंगे पिछले ग्राउंड्स पे। आई थिंक मेन ये इसमें होता है विजिट वीज़े पे तो वैसे भी अपील राइट नहीं होता, लेकिन आप बजाय कि आप ह्यूमन राइट पे जा सकते हैं विजिट वीज़ा पे रिफ्यूज़। एक चीज़ होता है कि आप एडमिन रिव्यूज़ पे कर सकते हैं, जैसे प्री एक्शन प्रोटोकॉल के थ्रू। इस पे आप JR जुडिशल रिव्यू JR पर करने से पहले आप प्री एक्शन प्रोटोकॉल उस पर डालें, उस पर सारा एक्सप्लेन करें कि इनकी इंटेंशंस है रिटर्न करने के लिए। आई थिंक मेन रीज़न उनको बस ये दिखानी होती है कि जो भी आना चाह रहा है वो उनकी इंटेंशंस है वो वापस जाएंगे, उनको अपनी कंट्री के साथ टाइज दिखाने होते हैं। सो फॉर एग्जांपल जो सिचुएशन आप बता रहे हैं, ऐसे ही हमारे साथ खुद ऐसे क्लाइंट्स हैं जो ऐसी सिचुएशन में होते हैं कि उनके सर्कमस्टांसेस चेंज हो गए, मे बी उनका बिजनेस बंद हो गया, तो आपको इंटेंशंस दिखाने होते हैं कि पाकिस्तान या अपनी कंट्री में आप वापस जाके आपके पास काम है या इनकम है, आपका अकोमोडेशन है, बाकी फैमिली मेम्बर्स हैं, रिलेटिव्स हैं जिनके पास आप वापस जाएंगे। इनकी सिचुएशन में जो आप कह रहे हैं, अगर वो अपने बच्चों को यहाँ पे मिलने आ रहे हैं और वो अकेली रह गई हैं अभी, उनको ये दिखाना होगा कि वापस उनका घर है पाकिस्तान में जहाँ पे वो वापस जाएंगी। मे बी अदर दूसरे बच्चे उनके हों या रिलेटिव्स हों या सिबलिंग्स उनके अपने हों जहाँ पे जिनके साथ वो रहती हों वहाँ पे, इवन दो अगर उनके हस्बैंड की डेथ होगी है तो एटलीस्ट कोई है वहाँ पे जिसके पास वो वापस जाएंगी। फाइनेंशियल सपोर्ट भी एक ज़रूरी चीज़ होती है कि वो इंडिपेंडेंट है। अच्छा, एक और चीज़, अभी करंट सिचुएशन हुई है, ज़ाहिर है वॉर किसी को भी पसंद नहीं होती, वॉर की सिचुएशन हुई और वो दोनों मुल्कों के दरमियान हुई। हमारे पास तो ज़ाहिर है हम यहाँ सब मिलजुल के रहते हैं, एक साथ मोहब्बत से बांटते हैं, लेकिन बहुत से लोगों ने ये सवाल रेस किया क्या इसकी किसी चीज़ को बेस बनाकर, क्योंकि हम वापस जाएंगे हमारे साथ प्रॉब्लम होगी। अभी हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान में भी काफ़ी मसाइल हो रहे हैं, रिपोर्टर्स के साथ भी और लिखने वालों के साथ भी, जो फेसबुक पे लोग अपनी एंट्री डालते उन तक से प्रॉब्लम हो रही हैं। मेरी नॉलेज तक पाकिस्तान में तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा, लेकिन वहाँ तो हो रहे हैं बहुत से लोग, और ख़ासकर मुख्तलिफ़ कास्ट के मुख्तलिफ लोग हैं वहाँ पे। तो क्या वो यहाँ इसको कोई बुनियाद बना सकते हैं रहने के लिए? अगर उनकी जान को खतरा है, आपसे भी और आपसे भी है जी, पहले आप जी। अगर उनकी जान को खतरा है तो अगर वो प्रूव कर सकते हैं कि उनकी जान को खतरा है तो यस। लेकिन जब वो आए थे उस वक्त तो नहीं था, आज हो गया, तो आज की दरमियान, तो आज की दरमियान में ये है ना कि कोई ऐसे हमारे पास क्लाइंट्स आते हैं जो स्ट्रांगली पॉलिटिकल ओपिनियन रखते हैं, स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल ओपिनियंस रखते हैं, और अगर वो फॉर एग्जांपल उनके वीज़े में कोई मसला आ गया है और फिर उन्हें असाइलम क्लेम करना है बिकॉज वो अपनी कंट्री में वापस नहीं जा सकते, तो कोई जगह कुछ वजूहत ऐसी होती हैं कि आजकल ये जो जंग चल रही है इसमें कोई लोग ऐसे हैं जो अब डर गए हैं, पर जब पाकिस्तान में रहने वाले, इंडिया में रहने वाले डर गए हैं तो यहाँ पे जो ऑलरेडी बैठे हुए हैं वो ऑफ कोर्स ज़्यादा डरे हुए हैं वापस जाने से। सो उसकी बुनियाद पे असाइलम क्लेम किया जा सकता है अगर आप शो कर दो कि आप प्रूफ कर दो कि आपके लिए वापस जाना बहुत बड़ा खतरा है। अच्छा, क्योंकि ये सिचुएशन रुमान आपसे भी सवाल यही है, हो ये रहा है कि क्योंकि हम लोग डील करते हैं, क्लाइंट्स आते हैं, बातचीत होती है, वो बता रहे हैं कि भाई जिस जगह मैं रहता हूँ वहाँ ये मसले हैं और अभी भी डर है, और कल को, क्योंकि खबरें तो आ रही हैं ना, खबरों में तो मौजूद है कि कल भी जंग छिड़ सकती है, परसों भी छिड़ सकती है, एक हफ्ते बाद भी, और दोनों तरफ तैयारियाँ और ज़ोर ज़बरदस्ती चल रहा है। तो जो यहाँ बैठा हुआ है वो कहता है भाई मैं तो सेफ सिक्योर हूँ ना, मेरी नौकरी वहाँ, मेरी नौकरी भी चली गई है, तो उसका कोई ग्राउंड बनेगा, कोई वैलिड ग्राउंड बनेगा इसमें? जी डेफिनेटली ग्राउंड इस पर बनता है। जैसे मरियम ने कहा कि आपको दिखाना होता है ना कि आपकी लाइफ जैसे डेंजर में है या आपको थ्रेट्स मिल रहे हैं। जब जिस वीक में ये सब हो रहा था, हमारे पास भी जो स्टूडेंट्स हैं जो एग्जिस्टिंग वीज़ेस पे हैं स्टूडेंट्स पे, वो भी असाइलम करना चाह रहे थे, तो उन्होंने भी हम ऐसी बहुत हमारी इंक्वायरीज आई थी कि वो हमसे पूछ रहे थे कि अगर हम स्विच करें असाइलम तो उनका ग्राउंड्स बनता है। तो आपको दिखाना होता है कि आपको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है अगर आप वापस जाएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई मीडिया में काम कर रहा है या ऐसे किसी को, आपको एविडेंस दिखाना होगा कि आपको वाकई थ्रेट आए। इट्स नॉट जनरल कि जस्ट बिकॉज आप पाकिस्तान से आए हैं और वहाँ पे सिचुएशन ऐसी हो गई है अब वापस नहीं जा सकते, लेकिन आपको इन कोई पर्सनल कोई चीज़ जो हुई है आपके साथ, कोई थ्रेट हुआ है या आपके घर के
कुछ अटैक हुआ या समथिंग, आपको वो चीज़ें दिखानी होंगी. उसके बगैर आपका केस इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होगा. एंड देन वो होम ऑफिस जो है वो एविडेंस भी मांगता है. तो अगर आप कह रहे हैं कि कोई दूसरी पार्टी, पोलिटिकल पार्टी आपको थ्रेट कर रही है, तो आपको दिखाने होंगे कि ये सिचुएशन कब हुई, एविडेंस में दिखाना होगा. अच्छा, आप समझते हैं कि अब जो सिचुएशन हुई है वहाँ से, अब पहले तो उन्होंने स्टॉप कर दिया, लेकिन अब तो बहुत से लोग और चाह रहे हैं कि हमें निकलना है, तो वो निकल भी नहीं पाएंगे, आ भी नहीं पा रहे हैं, वो वहाँ फंस गए. उनके लिए जो इस वक्त इंडिया पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, आप क्या उनको तजवीज़ करेंगे, कौन सा वो रूट ऐसा यूज़ करेंगे जो प्रॉपर वे में वो यहाँ आ सकें? आई थिंक ये बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि जो लोग पाकिस्तान में होते हैं या कोई कहीं भी ओवरसीज़ में होते हैं, उनको आने से पहले प्लान करना चाहिए कि वो किस रूट पे आ रहे हैं, रादर देन कहीं कोई भी वीज़ा उनको मिल जाए. क्योंकि काफ़ी लोग हैं जो इवन टेम्प्रेरी वीज़े पे आ जाते हैं, आके फिर यहाँ पे वो स्टक हो जाते हैं. इवन विजिट वीज़े पे बहुत सारे एजेंट्स हैं जो आपको एडवाइस भी करेंगे, आपसे पैसे भी लेंगे कि हम आपको इस वीज़े के थ्रू, आपको बस हमने इन कराना है, जैसे ऐसे वर्ड्स वो यूज़ करते हैं कि हम बस आपको यूके पहुँचा देंगे. लेकिन लोगों को ये सोचना चाहिए आने से पहले कि आप सब कुछ छोड़ के, गिव अप करके, इतने पैसे लगा के आप यहाँ पे आएंगे, तो आपने यहाँ पे करना क्या है. बिकॉज जब वो यहाँ पे आते हैं फिर उनको पता लगता है कि यहाँ पे कैसी सिचुएशन है एंड कितना मुश्किल है यहाँ पे सर्वाइव करना. स्पेशली जो रूल्स चेंज हो रहे हैं, सब कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं. आपको तो रेंट पे भी जाने की परमिशन नहीं है. बिल्कुल, आप तो कुछ है ही नहीं है. एग्जैक्टली. इवन ये अब तो आप IHS और अपने हेल्थ के लिए भी आपको खुद ही खर्चा. या तो ये लोगों को आने से पहले प्लानिंग, प्रॉपर प्लानिंग, एंड आप चेक करें कि आप किसी कंपनी के थ्रू स्पॉन्सर लाइसेंस पे आ रहे हैं, तो आप चेक करें वो कंपनी जेन्युइन है. आपके पास फुल कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए उनके साथ कि वो काम वाकई आपको देंगे. अच्छा, देखिए इस वक्त जो सिचुएशन है, चलें इस पे तो हम जो बात करें वो करें. बहुत से लोग अपना सब कुछ, मैं ऐसे बहुत से क्लाइंट्स से, लोगों से मिला हूँ कि अपना सब कुछ बेच खोज के जो है ना वो आ रहे हैं और अपना कहते हैं कि जनाब अब हमें जो है ना बस जाना है, हमें यहाँ बस रहना नहीं, हमें वहाँ जाना है. लंदन का एक चार्म है हमेशा से, आज से नहीं, कोई 50-60 साल से एक चार्म है. उनको हम क्या एडवाइस करें कि यार भाई कोई नहीं, देखो पहले सिचुएशन, जैसे इन्होंने कहा कि भाई तुम अपनी सिचुएशन देखो, और बहुत सी कंट्रीज है, कहीं और भी तुम जा सकते हो, कोई और देख लो, पढ़ाई करनी है तो जेन्युइन पढ़ाई के उस पर आओ. क्या कहेंगे? आई थिंक एजुकेशन सिस्टम शायद बढ़ाना पड़ेगा वहाँ पे, मेरे हिसाब से. बिल्कुल सही बात की आपने. जितना बड़ा एजुकेशन सिस्टम होगा उतनी नॉलेज उनके अंदर बढ़ेगी कि सिर्फ उनके अपने मुल्क में क्या हो रहा है वही दिखाया जाता है पाकिस्तान में. बगाने मुल्क में क्या हो रहा है वो दिखाया नहीं जाता पाकिस्तान इंडिया में. अगर बगाने मुल्क में दिखाया जाए क्या क्या हो रहा है और लोग न्यूज़ खोलें और वो न्यूज़ पे देखें कि यूके में आजकल ये हादसात हो रहे हैं, या अमेरिका में ये हो गया, ऑस्ट्रेलिया में ये हो गया, इस तरह हो गया, जॉब सिचुएशंस क्या है, नौकरी नहीं मिलेगी, क्राइसिस क्या है, कहाँ जा अब रहा आप है. पाकिस्तान से पूछें, अगर मैं खुद भी अगर देख लूँ, मैं यहाँ पे किसी अपने जानने वाले को पाकिस्तान फ़ोन करूँ, कहो यार आजकल बहुत मुश्किल हुई हुई है, क्राइसिस हुए हुए, कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन, ये सब वगैरह, पता नहीं क्या हुआ, कहेंगे क्या है ये, हमें तो पता ही नहीं है. वो कहेंगे तुम लोग छोड़ो, तुम तो मजे करो, तुम्हें तो पता ही नहीं. तो लैक ऑफ नॉलेज. इवन ये कि जो लोग हमारे पाकिस्तान इंडिया से आते भी हैं यहाँ पे, वो भी उनको वो सच नहीं बताते जो उन्हें बताना चाहिए. उन्हें वो नॉलेज देनी चाहिए कि यहाँ पे इतनी कोई आसानियाँ नहीं है, अगर यहाँ नहीं है आप कहीं और जाएं, अगर आपको वहाँ कुछ ज़्यादा मिलेगा, जहाँ पर ज़्यादा बेनिफिट मिलता है आखिर वहीं पे जाना चाहिए ना. मतलब लोगों को बताना कि भाई दरख्तों में पौड़ नहीं लटक रहे, मेहनत करनी पड़ती है, सुबह से शाम तक रगड़ना पड़ता है, अपने आप को बस एजुकेट करना पड़ता है. अच्छा, एक और जो इस वाइट पेपर में, क्योंकि मेरे जहन में सवाल था ये, एक और चीज़ आई है कि शायद किसी मोड़ पे वो आपको नेशनैलिटी देते वक्त भी रोक सकते हैं, शायद आपको इंडेफिनेट देते हुए रोक सकते हैं. तो ये पहले तो ऐसा कुछ नहीं था, अब ऐसा क्या ऐसी चीज़ आ रही है कि वो अगर उनका दिल चाहेगा तो वो आपको नहीं भी देंगे और कहेंगे फर्दर एक्सटेंशन पे जाओ? उसके बारे में थोड़ी रोशनी डालें. इस पे ये पॉइंट उन्होंने मेंशन किया कि सेटलमेंट रूट जो होगा वो 10 years बना देंगे. तो जैसे स्किल वर्कर में फॉर एग्जांपल 5 years है अभी, तो इसका वो 10 years कर देंगे. एंड देन उसमें कुछ मेंशन भी किया हुआ है, अभी ओबियसली रूल्स फाइनल नहीं है, लेकिन मेंशन किया कि आपको अर्न करना, इंडेफिनेट अर्न करना होगा. इंडेफिनेट अर्न करना होगा, बड़ा इंपॉर्टेंट जुमला, इंडेफिनेट अर्न करना होगा. लेकिन इसका कोई ब्रेक डाउन उन्होंने अभी नहीं दिया कि किस तरह होगा. हो सकता है ये काम के थ्रू हो कि आपने कितना काम यहाँ पे किया है, टैक्स पे किया है, आपकी मे बी इंग्लिश लेवल, लैंग्वेज लेवल पे हो, या आपने कोई मे बी क्रिमिनल ऑफेंस में नहीं किया, या ऐसे भी कुछ उसमें हो सकता है. सो आई थिंक ये एक
यू नो इट्स अनक्लियर एट द मोमेंट कि ये किस बेस पे होगा, बट इन जनरल वो सब यही समझें कि इवन अगर आप पहले से यूके में हैं या किसी वीज़े पे हैं तो वो 10 ईयर रूट उनके ऊपर भी एप्लीकेबल होगा। तो इन जनरल ऐसा कुछ नहीं है अनटिल वो रूल पास करेंगे, तो होपफुली कि वो उन्हीं लोगों के लिए होगा जो न्यू एप्लीकेशंस डाल के आ रहे हैं। अच्छा, मतलब क्या स्पाउस भी इसमें शामिल है जो फैमिली वीज़े पे आ रहे हैं, 5 साल इनको मिलना है? अभी जैसे इन्होंने क्लियर किया था कि ऐसा नहीं है, तो क्या वो भी अगर फर्ज करें चेंज होंगे तो 10 साल वाली कैटेगरी में वो भी आ जाएंगे? पहले भी तो था 2 साल में स्पाउस में मिलता था, अब वो 5 साल किया था उन्होंने उसको। अभी तो वो इतना अभी इम्प्लीमेंट हुआ ही नहीं है, ना क्लियर है, ना कोई इम्प्लीमेंटेशन डेट निकली है, और अगर निकली भी तो मोस्ट प्रोबेबली आई डोंट थिंक कि फैमिली और स्पाउस वीज़े पे इफेक्ट करेगा, बिकॉज वो जेन्युइन तरीके से सारा कुछ करके यहाँ पे एज ए स्पाउस ऑफ अ ब्रिटिश पर्सन आते हैं। अगर ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा तो स्किल्ड वर्कर्स एंड पॉइंट्स बेस्ड सिस्टम के जो एप्लीकेशंस होती है ना, उनमें सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट इस मामले में आएगा। लेकिन हमारा मशवरा सबको यही होता है कि जब इंडेफिनेट की जो एप्लीकेशंस होती हैं उनमें आपने मेक श्योर करना होता है कि हर एप्लीकेशन आपकी इन टाइम हो, मतलब कोई भी गैप ना हो, बिकॉज कई ऐसे क्लाइंट्स हमारे पास आते हैं जो सिर्फ 2 दिन लेट हो जाते हैं अपनी एप्लीकेशन फाइल करने में, कोई भी लीव टू रिमेन की एप्लीकेशन हो, तो जब इंडेफिनेट का टाइम आता है तो उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो ये मसला है ना, क्योंकि टाइमली हर चीज़ अपनी टाइम से कुछ पहले, जब इन्होंने कहा 28 डेज से पहले डाल दो तो 28 डेज तो शुरू हो गए ना, आप उसको कर सकते हैं, आप नहीं कर रहे तो फिर मसले मसाइल होते हैं। अच्छा, स्टूडेंट्स देख रहे हैं हम, एक बहुत बड़ी तादाद बीच में आई, अब एक नया रूल आ रहा है कि शायद 1.5 साल का PSW मिलेगा, वो PSW जिसके लिए लोग बड़े अट्रैक्ट, बीच में 6 साल रुक गया, दिया नहीं गया, पहले बहुत होता था लेकिन मिसयूज़ हुआ। हमारे मसला ये ना कि मिसयूज़ होता है और फिर वो बंद हो जाती है चीज़। अब इन्होंने 1.5 ईयर किया, लेकिन उसमें भी कुछ शराइत सख्त कर दी हैं। एक शख्स है जो पहले इंग्लिश के लिए भी आ जाया करता था, इंग्लिश कोर्स के लिए भी आ जाते थे, अब तो वो बहुत ही सख्त हो गया है। तो स्टूडेंट क्या करें, कैसी चीज़ को अपनाएं, और किस एज, कोई पर्टिकुलर एज है स्टूडेंट की या कोई भी आ सकता है? एज तो एज सच नहीं है, किसी भी एज में आप, यूके ओपन है इस सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ है, आप किसी भी एज में आके कोई भी स्टडी कर सकते हैं, लेकिन स्टडी करने के बाद आपके ऑप्शंस क्या हैं वो लिमिट करना चाह रहे हैं। अच्छा, तो वो लिमिट करना चाह रहे हैं जी, ताकि आप किसी पर्टिकुलर लेवल पे आप पास करके इवन इंग्लिश लैंग्वेज पे भी आप बेसिक्स रूट्स पे 6 मंथ्स का अगर आप वीज़ा भी लेकर आएँ, बेसिक इंग्लिश सीखें, उसके बाद आपके पास इतने ऑप्शंस नहीं होते। आपको हायर लेवल पे कंप्लीट करना होगा, जो लेवल 7 ग्रेजुएट रूट पे है वो कुछ कंप्लीट करने के बाद आपके ऑप्शंस बनते हैं कि आप किस कैटेगरी में चेंज करेंगे। अच्छा, यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस आसमान से बातें कर रही हैं, फिर आप टैक्सेशन भी लगा रहे हैं, फिर आप ज़ाहिर आ रहे हैं, यहाँ अकोमोडेशन भी है, रहना भी है, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये अपॉर्चुनिटी जो यहाँ लोगों के आने की थी, पढ़ने की थी, वो कम होती जा रही है? फिर दुनिया खुल जाएगी, आप ऑस्ट्रेलिया चले जाएँ, आप साउथ अफ्रीका चले जाएँ, न्यूजीलैंड चले जाएँ, कहाँ चले जाएँ, तो वो खुल जाएगा, फिर यहाँ नहीं आएंगे लोग जैसे बीच में रुक गया था? नहीं, मैं सच्ची बोलूँ तो कुछ दिन पहले हमने एक सोशल एक्सपेरिमेंट किया था। अच्छा। हम एक यूनिवर्सिटी में गए थे और वहाँ जाके हमने स्टूडेंट से पूछा था, एक एक्सपेरिमेंट था जो हमने किया था अपने आप से, सोशल मीडिया के लिए, हमारे चैनल के लिए। तो जब हमने किया तो हमें पता चला कि कई स्टूडेंट्स अभी भी 2-3 दिन, 1 महीने पहले के आए हुए हैं। अच्छा। अभी भी, हालांकि कितनी न्यूज़ फैली हुई है, कितने वो क्या कहते हैं, स्किल्ड वर्कर, स्टूडेंट वीज़ों पे पाबंदियाँ लगी हुई हैं, रिस्ट्रिक्शंस आ रही हैं, लेकिन लोग आना नहीं बंद करेंगे। एंड आई थिंक बैकग्राउंड स्टोरी का यही है कि एजुकेशन इतनी उनकी कंट्रियों में है नहीं कि यहाँ पे हमारे कैसे क्राइटेरियाज हैं, कैसी क्राइसिस चल रही है, इसीलिए उसकी वजह से वो फिर भी बेचारे अपना सब कुछ लगा के, अपनी फीसें दे के, सब कुछ करके यहाँ आ जाते हैं, और यहाँ आके फिर उन्हें पता चलता है कि एकदम से। हमने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें एक स्टूडेंट था जिसने बोला मुझे तो पता ही नहीं था कि PSW 18 मंथ हो गया। मैं तो जब यहाँ आया 1 हफ्ता हुआ है मुझे आए हुए, फिर मुझे पता चला। अब ये ना रूल्स तो चेंज हो रहे हैं। अच्छा, बिल्कुल, मेरे पास आखिरी चंद मिनट रह गए। मैं चाहूँगा कि इस पूरे सिस्टम को आपने जिस तरह देखा है, आप समझती हैं, पहली बात तो आपने कहा कि भाई अभी कुछ नहीं है, अभी ये है, तो इस पर थोड़ी सी मुख्तसर आप रोशनी डालिए, फिर मैं आपसे पूछूंगा। ये डेफिनेटली मैं यही कहूँगी कि आप ज़्यादा पैनिक नहीं करें। आप ये नहीं सोचें कि जो भी आपका वीज़ा है या जो भी कैटेगरी में आप हैं, आपको स्ट्रेट अवे अप्लाई करेंगे इस पर। लुक आउट, आप देखते रहें, न्यूज़ देखते रहें, और जो जेन्युइन सोर्सेज हैं उनको आप फॉलो करते रहें कि जब इम्प्लीमेंट होंगी चेंजेस, जब आएंगी तो इसके ऊपर आप कैसे अप्लाई करते हैं। सो आप ये आप किसी फेक न्यूज़ पे ना जाएं और ज़्यादा पैनिक नहीं हो इस पर। मतलब मैं बिल्कुल आखिर में आपसे पूछूंगी कि जो लोग अभी आज इस वक्त मौजूद हैं, जिस कैटेगरी में भी हैं, उन पर कोई असर नहीं आ रहा, वो ठीक है, जब आएगा तब के जो इस वक्त करंट जो सिचुएशन में ऑलरेडी है, वीज़ों में है, उन पे इस वक्त कोई
चेंज नहीं आना, और आगे आने वालों के लिए भी कोई पैनिक नहीं होना चाहिए, उन्हें इस बात पे मुतमईन होना चाहिए कि कोई इम्प्लीमेंटेशन अभी हुई नहीं है। ये वो रूल्स हैं जो आगे जाके जब चेंज होंगे तब ही होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया मरियम आपका और रुमाना आपका। दोस्तों, हमने कोशिश की कि जो नए रूल्स आए हैं इस पर हम डिस्कस करें, कुछ समझने की कोशिश करें। इसका बुनियादी मकसद सिर्फ ये था कि आप तक कुछ मालूमात पहुंचाई जाएं, जिसमें एक जो बेसिक चीज़ उन्होंने बताई वो ये थी कि अभी किसी को भी इन रूल्स के हवाले से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये एक इम्प्लीमेंटेशन जब होगी सारी दुनिया देखेगी, पता चल जाएगा। लेकिन बहुत से जो बुनियादी उसूल थे वो रुमाना ने भी और मरियम ने भी उसकी बहुत अच्छे से वजाहत की। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इन दोनों जो बहुत अच्छी ख़वातीन हैं और बहुत अच्छी तरीके से इस लीगल सिस्टम को समझ कर हमें जवाब दे रही हैं, इनसे अगले महीनों में भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई मुलाकात होती रहे और नए आने वाले रूल्स पर बात होती रहे। तो इंशाल्लाह अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।